الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے۔ کل آیا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے چند سخت احکامات کے ذریعے سے آزمایا، تو انہوں نے ان احکامات پر عمل کر کے دکھا دیا۔ تو اللہ تعالی نے صلے اور انعام کے طور پر یہ وحی فرمائی کہ میں تم کو تمام دنیا والوں کا امام اور پیشوا بناؤں گا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام تک تمام انبیاء اور رسل حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے خاندان سے آئے، اور دنیا کے تین بڑے مذاہب اسلام، یہودیت اور عیسائیت، یہ سب حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنا امام اور پیشوا مانتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی عظمت اور جلالت شان پر یہ تینوں بڑے مذاہب متفق ہیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کا وعدہ پورا ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو پوری دنیا کے لوگوں کا امام اور پیشوا بنا دیا۔ جب اللہ تعالیٰ نے یہ وحی فرمائی کہ میں تمہیں پوری دنیا کے لوگوں کا امام اور پیشوا بنا رہا ہوں، انہوں نے موقع غنیمت سمجھا اور کہا وَمِن ذُرِّيَّتِي، اور میری کچھ اولاد میں بھی یہ امامت کا منصب عطا فرما دینا کہ میری کچھ اولاد میں کچھ امام اور پیشوا بنے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ دعا قبول فرمائی حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کے حق میں کہ ان کی اولاد میں ہمارے اور آپ سب کے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرما دیا کہ امامت کوئی ایسی ویسی چیز نہیں ہے، یہ دین کی لیڈری اور قیادت کوئی ایسی ویسی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ میری نیابت ہے۔ تو اس لیے میں یہ امامت کا منصب ظالم، نافرمان اور گنہگاروں کو نہیں عطا کروں گا۔ فرمایا لا ینال عہد الظالمین، کہ یہ میرا وعدہ امامت بنانے کا، امامت دینے کا، ظالم اور گنہگاروں کو نہیں پہنچے گا۔ فرمایا قال انی جاعلک للناس اماما، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں تمہیں اے ابراہیم تمام انسانوں کا امام اور پیشوا بناؤں گا۔ قال ومن ذریتی، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اور میری اولاد میں سے بھی امامت اور منصب کا مقام عطا فرما دینا۔ قال لا ینال عہد الظالمین، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرا یہ امام بنانے کا وعدہ ظالم اور گنہگاروں کو نہیں پہنچے گا، ہاں امام بنانے کا یہ وعدہ نیک لوگوں کو عطا ہوگا۔ حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد میں نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کو پوری دنیا کا امام اور نبی بنایا گیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اسی طرح پورا قرآن شریف سمجھنے کی، سننے کی اور قرآن شریف کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔